जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आपका दोस्त निसार जावेद। बात ये करेंगे कि कभी कभी कुछ ऐसे अल्फाज होते हैं जो डिफरेंट अल्फाज होते हैं, डिफरेंट लोगों के मुंह से निकल जाते हैं। जैसा कि पुराने एस्टैब्लिशमेंट और नई एस्टैब्लिशमेंट, कई दफा इनकी जो जुबान है वो एक मुंह से बोलती है। वो मुंह है जवेद चौधरी साहब का। हमारे बहुत अच्छे, एक पूरा समझे कि भी एक इल्म का खजाना है और बड़े अच्छे प्रोग्राम करते हैं और बड़े अच्छे एंकर हैं, बड़े अच्छे, सब कुछ बहुत अच्छे हैं। लेकिन कभी कभी आपको पता मुंह मजबूर भी होता है, उसके मुंह से, किसी भी मुंह से कोई दूसरी चीज बाहर निकल जाती है। खैर ये जिंदगी के साथ चलता रहता है। कई दफा ना चले तो फिर क्या करें। वो उसका दोस्तों ऐसा है कि कई दफा बंदा जब बंदे को लिफ्ट मिलने लगती है, बंदे के मुंह से दूसरे बोलने लग जाते हैं, फिर बंदा कभी पंजाबी में कहता है चोर नालों पंड काली। वो कई दफा अपने तजजियों को भी उनके अल्फाज ही समझता है जो मुंह से बोल रहे होते हैं। कई दफा वो पहले वक्त आने से पहले उसको पता नहीं होता होने वाला क्या है, लेकिन अंदाजे ऐसे निकालता है कि लोगों को यकीन आ जाए कि ये बंदा, इसके मुंह से वो बोलते हैं तो इसका मतलब ये सही बोल रहा है। जरूरी नहीं होता। अब इसके अंदाजे देखें। इसने एक रिपोर्ट बनाई है मियां नवाज शरीफ के ऊपर। आपने इसकी बात सुननी जरूर है, लेकिन माननी नहीं, यह माननी नहीं, इसकी बात सिर्फ सुननी है। आपको सिर्फ अंदाजा करवाना चाहता हूं कि कैसे लोग, किस तरीके से वो आपको मिसगाइड करते हैं, एक स्टोरी बनाते हैं, उस स्टोरी को ऐसी बनाते हैं कि सच लगने लग जाए। अगर वो कभी तुक्का लग जाए कि वही स्टोरी वैसे हो जाए तो फिर तो उनके पांव बारा, फिर तो आपको अपनी पुरानी रिकॉर्डिंग लगा लगा के दिखाएंगे, ये देखें जी मैंने ये पहले ही बता दिया था, पूरी रिपोर्ट दे दी थी। खैर ये भी तरीका चलता है। इसमें कहते हैं मियाँ बीवी नजूमी, मियाँ कहता है बारिश हो जाए, बीवी कहती नहीं होगी, तो दोनों में से एक नजूमी एक दिन के लिए। मेरे दोस्तों जवेद चौधरी साहब की रिपोर्ट सुने, लुत्फ अंदाज हो, और ये ऐसे होगा नहीं जो उन्होंने बताया, लेकिन देखें स्टोरी कैसी तैयार की है। पार्टी मियां नवाज शरीफ साहब को समझाती रही, लेकिन मियां नवाज शरीफ साहब ने कल की तकरीर में बाकायदा जनाब फैज हमीद का नाम ले लिया और जनाब बाजवा साहब का नाम भी ले लिया। अब यहां पे कुछ सवाल पैदा होते हैं कि मसलन फर्ज कर लें कि मियां नवाज शरीफ साहब का ये नैरेटिव ठीक है कि 2017 में इनकी गवर्नमेंट को जनरल बाजवा और जनरल फैज हमीद साहब ने मिल के हटाया था। अब यहां पे कुछ सवाल पैदा होते हैं। पहला सवाल तो ये है कि उस वक्त DGISI जनरल फैज हमीद नहीं थे, उस वक्त DGISI नवीद मुख्तार साहब थे, और जनरल नवीद मुख्तार मियां नवाज शरीफ साहब के रिश्तेदार हैं। अब सवाल यह है कि अगर ISI उसके अंदर इन्वॉल्व हुई थी तो फिर डेफिनेटली आपके रिश्तेदार इन्वॉल्व हुए, क्योंकि DG तो वो थे। और अगर DG की इतनी रिट नहीं थी कि उनके नीचे जो DGC थे और उन्होंने इतनी बड़ी साजिश कर ली, तो फिर इसका मतलब यह हुआ कि चेन ऑफ कमांड टूट गई। फिर फौज के अंदर फिर हम किसी को मुर्दे इल्जाम नहीं ठहरा सकते, फिर वहां पे हर शख्स आजाद है। इस बात को दिल नहीं मानता, तो जब दिल नहीं मानता तो ज़ाहिर मियां नवाज शरीफ साहब को फिर जवाब तो देना पड़ेगा कि नवीद मुख्तार साहब को कहां रखेंगे वो। इसके अलावा अगर हम थोड़ा सा आगे जाएं तो अब मसला यह है कि जनाब बाजवा साहब ने आपकी गवर्नमेंट गिरा दी, ठीक है, और गिराई होगी डेफिनेटली, क्योंकि मियां साहब कह रहे हैं तो इस चीज को मानना चाहिए। लेकिन फिर 2019 में आपने उसी जनरल बाजवा को आपने एक्सटेंशन दे दी, और एक्सटेंशन देने के लिए आपने बाकायदा मीटिंग बुलवाई लंदन में, और वहां पर हुसैन नवाज साहब से कहा कि आप कुरान मजीद लेके आए, और उस मीटिंग में 11 या 12 लोग शामिल थे और सारे सीनियर लोग थे, और उन सब के सामने कुरान रखा गया कि यहां से जो बात होगी वो बाहर नहीं निकलेगी। और फिर कुरान के ऊपर हल्फ लेके कहा गया कि आपने पाकिस्तान जाना है, पूरी पार्टी को तैयार करना है कि हमने जनरल बाजवा साहब की अनकंडीशनल हमायत करनी है, और इसके बदले में हम उनसे कोई चीज तलब नहीं करेंगे, और हमने उनकी एक्सटेंशन करनी है। अब सवाल यह था कि आपने बाकायदा खुद फैसला किया, और फैसला करके आपने कुरान मजीद पर हल्फ भी लिया, फिर लोगों को पाबंद भी किया कि यह इंफॉर्मेशन बाहर लीक नहीं होनी चाहिए। गो राना तनवीर साहब के बारे में कहा जाता है कि उन्होंने पाकिस्तान आते ही इंफॉर्मेशन लीक कर दी थी, सब लोगों को पता चल गया था। और उसी इजलास में ख्वाजा आसिफ साहब को यह जिम्मेदारी दी गई थी कि आपने जाके मामलात को सेटल करना है, क्योंकि उस वक्त पार्टी का ख्याल यह था कि ख्वाजा आसिफ साहब के जनरल बाजवा साहब के साथ बहुत अच्छे आइडियल रिलेशनशिप हैं, तो ये मामलात को वहां पर भी सेटल करेंगे और उसके बाद पार्टी के अंदर भी सेटल कर लेंगे। फिर ख्वाजा आसिफ साहब के ऊपर यह इल्जाम लगाया पार्टी ने कि मियां नवाज शरीफ साहब ने उनको यह नहीं कहा था कि हमने अनकंडीशनल खुले दिल के साथ हमायत करनी है, बल्कि उन्होंने यह कहा था कि गवर्नमेंट से कोई प्लान मांगा जाए और उसके बाद फिर थोड़े से नखरे करके हामी भरी जाए। लेकिन ख्वाजा आसिफ साहब ने आती सबको कह दिया कि मुझे मियां साहब ने मैसेज दिया है
کہ ہم نے انکنڈیشنل بغیر کچھ سوچے سمجھے ہم نے فوری طور پر جناب باجوہ صاحب کی حمایت کرنی. اب سوال یہ ہے کہ 2017 میں پاناما کیس اگر فرض کریں کہ جناب باجوہ صاحب لے کے آئے, گو اس وقت جناب باجوہ آرمی چیف نہیں تھے, اور پھر انہوں نے آپ کے خلاف فیصلہ کروا دیا, تو ہو سکتا ہے انہوں نے فیصلہ کروا دیا, پھر انہوں نے آپ کی گورنمنٹ گرا دی, ہو سکتا ہے انہوں نے گورنمنٹ گرا دی, پھر 2018 میں انہوں نے الیکشن کروا دیے اور اس الیکشن میں انہوں نے عمران خان صاحب کو جتوا دیا. یہ بات ویسے بڑی حد تک درست بھی ہے, لیکن اب سوال یہ ہے کہ جب آپ ایک سوراخ سے ڈسے جا چکے ہیں تو پھر آپ کو کس نے کہا تھا کہ 2019 میں اسی شخص کو جو آپ کا اتنا زیادہ دشمن ہے کہ اس نے آپ کو نہ ٹکنے دیا اور نہ آپ کی گورنمنٹ بننے دی اور آپ کے ووٹ بھی کھا گیا, اس کی پھر آپ نے ایکسٹینشن کروا دی. یہ عجیب سی بات ہے. میاں نواز شریف صاحب کے پاس اس کا کیا جواب ہے؟ جی تو میرے دوستو, جوید چودھری صاحب نے آپ کو کیسی سٹوری بنا کے ایسے سسٹم میں الجھا کے کڑیوں سے کڑیاں ملا دی ہیں, لگتا ہے ایسے ہی ہو رہا ہوگا. اب ان کا دوسرا حصہ بھی سنیں. انہوں نے صرف یہاں تک فیصلے نہیں کر کے سنا, سٹوری بھی بنا دی ہے, اس کے اوپر انہوں نے وہ ان کا اختلافات بھی کروا دیے ہیں, میاں صاحب کی تقریر کے بعد کیا کچھ کروا دیا ہے. ابھی اور آگے سنیں, ابھی اور دیکھیں کیا کر رہے ہیں. ابھی انہوں نے آپ کو ایسی ایسی سٹوریاں بنا کے اور یہ محسوس کرانا, ایسی کڑیاں بنا دیں گے نا وقت کے ساتھ, آپ کو کب لگے گا ایسے ہی ہو رہا ہے. سنیں, باقی بھی مجھے اجازت دیں, یہ سن کے جائیے گا پلیز. اللہ حافظ. میاں نواز شریف صاحب نے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اور عدلیہ کے ساتھ لڑنے کا بلکہ متھا لگانے کا فیصلہ کر لیا ہے, اور اس کے ساتھ ہی پارٹی خاصی پریشان ہے. پارٹی کا خیال یہ ہے کہ ابھی تو ہم پاکستان واپس آئے نہیں اور ہم نے سارے معاملات کو 2017 سے دوبارہ سٹارٹ کر لیا ہے, تو پھر ہم اقتدار میں کیسے آئیں گے. یہ جو پارٹی کے اندر جو خوف ہے, اس کی کیا وجوہات ہو سکتی ہے, اور آنے والے دنوں میں میاں نواز شریف واقع ہی جنرل باجوہ جنرل فیض صاحب کے اوپر تابڑ توڑ حملے کرتے رہیں گے. میاں نواز شریف کے بارے میں یہ امپریشن ہے کہ یہ اسٹیبلشمنٹ سے ٹکراتے ضرور ہیں, بلکہ ان کے بارے میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ اگر یہ مان بھی جائیں تو زیادہ عرصے تک یہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کمفرٹیبل نہیں رہتے. کچھ عرصے بعد پھر یہ اپنے دائیں بائیں ایسے لوگ اکٹھے کر لیتے ہیں کہ جو ان کے کان پھڑتے ہیں, اور پھر یہ اپنی توپوں کا رخ ہمیشہ جی ایچ کیو کی طرف کر لیتے ہیں, اور اس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ ان کی حکومت اپنی مدت پورے کیے بغیر ختم ہو جاتی ہے. لیکن اس بار میاں نواز شریف صاحب نے اپنی اسٹریٹجی چینج کر لی ہے. میاں صاحب نے اب اپنا جو نیا بیانیہ دیا ہے اس کے اندر جنرل فیض کو بھی شامل کر لیا, اس میں جنرل باجوہ کو بھی شامل کر لیا, اس میں 4 ججز کو بھی شامل کر لیا, جن میں ایک جج اس وقت بھی سٹنگ جج ہیں اور وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر موجود ہیں. ان کا نام جسٹس اعجاز الاحسن ہے, اور میاں نواز شریف صاحب نے 2 دن پہلے اپنی تقریر میں باقاعدہ ان کا نام لیا تھا, اور جسٹس اعجاز الاحسن صاحب ڈیفینیٹلی قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے بعد وہ چیف جسٹس بھی بننے والے ہیں. تو اب ایک ایسا جج جو آنے والے دنوں میں چیف جسٹس بن رہا ہے, اس کے ساتھ آپ نے لندن میں بیٹھ کے باقاعدہ متھا لگا لیا. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ میاں صاحب نے اپنی پالیسی بدلی ہے. اب وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ساتھ عدلیہ کو بھی آڑے ہاتھوں لیں گے اور اپنی پوری کمپین جو ہے وہ اس بنیاد پہ کریں گے. اب اگر اس کلپ کی بات کی جائے جو اس وقت بہت زیادہ وائرل ہے, اس میں میاں نواز شریف صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ چلتے ہوئے ملک کو خراب کرنے میں جنرل باجوہ کا ہاتھ تھا, جنرل فیض امیر کا ہاتھ تھا, پھر اس کے اندر 4 ججز شامل تھے, اور پھر یہ وہ لوگ ہیں جنہیں ہر صورت کیفرے کردار تک پہنچانا چاہیے, اور یہ ناقابل معافی لوگ ہیں. اب سوال یہ ہے کہ جب آپ اپنی کمپین کی بنیاد ہی ایسی شرط پہ رکھ رہے ہیں کہ ناقابل معافی ہیں, انہیں کیفرے کردار تک پہنچایا جائے گا, تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ آنے والے دنوں میں جنرل فیض کا احتساب بھی کریں گے, آپ جنرل باجوہ کا بھی احتساب کریں گے, آپ 4 ججز کا بھی احتساب کریں گے, اور ایک ایسا جج جس نے فیوچر میں چیف جسٹس بننا ہے اس کا بھی آپ احتساب کریں گے. جب آپ یہ احتساب کی بنیاد پہ الیکشن لڑ رہے ہیں تو پھر آپ کو الیکشن کون لڑنے دے گا, اور پھر یہ ایک نیا کرائسس تو نہیں ہے جو میاں نواز شریف صاحب پیدا کرنے والے ہیں. پارٹی نے بار بار یہ سمجھایا تھا کہ ہماری ہسٹری ہے کہ جب ہم کسی ایک جنرل کو یا ریٹائرڈ جنرل کو جب ہم تنقید اس کے اوپر کرتے ہیں تو ایک خاص حد تک تو ادارہ اس کو برداشت کر جاتا ہے, لیکن جب ہم اس کا باقاعدہ محاسبہ شروع کر دیتے ہیں, اس کے خلاف کیسز بناتے ہیں, تو پھر پورا ادارہ اکٹھا ہو جاتا ہے. اور اس میں یہ ہمیشہ جنرل مشرف صاحب کی مثال دی جاتی ہے کہ جب ہم نے جنرل مشرف کے خلاف کام شروع کیا تھا تو آپ دیکھ لیں کہ آنے والے جنرل سب ان کے خلاف تھے, آرمی چیف ان کے خلاف تھے, لیکن جب انہیں محسوس ہوا کہ ہمارے ایک ایکس آرمی چیف جو ہے اس کو گورنمنٹ گرفتار کر رہی ہے یا اس کو گرفتار کر لیا گیا ہے یا اس کو سزا دینے کا فیصلہ کر لیا گیا, تو پھر آرمی اس کے لیے کھڑی ہو گئی اور الٹیمیٹلی ہماری حکومت چلے گی. اب بھی اگر ہم جنرل فیض حمید صاحب کے خلاف کوئی کاروائی کریں گے یا جنرل باجوہ صاحب کے خلاف کوئی کاروائی کریں گے تو ڈیفینیٹلی پھر ہم وہی معاملات کو لے جائیں گے جہاں 2017 میں جا کے ختم ہوئے.